اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب. جان لو اللہ کی یاد سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. سورہ رعد آیت نمبر 28. اللہ اچھے ناموں کا مستحق ہے، اس کو اچھے ناموں ہی سے پکارا کرو. سورہ الاعراف آیت نمبر 180. وہی اللہ ہے پیدا کرنے والا، بنانے والا، صورت کھینچنے والا، اسی کے لیے اچھے اچھے نام ہیں. سورہ الحشر آیت نمبر 24. بے شک اللہ کے 99 نام ہیں، جو کوئی شخص ان کو یاد کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا. مشواق. الجبار جل جلالہ سب سے زبردست، المتکبر بڑائی اور بزرگی والا، الخالق پیدا کرنے والا، کہہ دو کہ خدا ہی ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے اور وہ یکتا اور زبردست ہے. سورہ رعد آیت نمبر 16. الباریو جل جلالہ جان ڈالنے والا، کیا وہ ان کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک بناتے ہیں جو کچھ بھی پیدا نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ تو خود مخلوق ہیں، وہ نہ تو اپنی مدد کر سکتے ہیں اور نہ کسی دوسرے کی. سورہ الاعراف آیت نمبر 191-92. المصور جل جلالہ تصویر بنانے والا، وہی اللہ ہے پیدا کرنے والا، بنانے والا، صورت کھینچنے والا، اسی کے لیے نہایت اچھے اچھے نام ہیں. سورہ الحشر آیت نمبر 24. الغفار جل جلالہ درگزر اور پردہ پوشی کرنے والا، ہاں بے شک میں ان کو بخش دینے والا ہوں جو توبہ کریں، ایمان لائیں، نیک عمل کریں اور راہ راست پر بھی رہیں. سورہ طٰہٰ آیت نمبر 82. آپ تمام دوستوں سے ہماری پرجوش گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں کی ویڈیوز جاری کر دی گئی ہے، ہمارے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچ سکیں. اور مجھ خاکسار کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت سارا خیال رکھیے گا اپنا اور اپنے قریب و جوارح لوگوں کا.